این چادرم فوکس کرو سرفوس پہ. یہ روز روز کے تانے مجھے مارنا بند کرو, بہت ہو گیا ہے. بول ڈالو جو پچھلے 8 سالوں سے تم نے اپنے اندر دبا کے رکھا ہے. سے وکرم 8 سال آئے وہ زلون باہر میں جا. وکرم منیرہ مجھے نہیں پتا کہ نتیا کے ساتھ میں میرا فیوچر ہے کہ نہیں, بٹ ایک بات تو پکا ہے, اس بار میں کچھ بھی غلط نہیں ہونے دوں گا. He still loves you. I've seen it, but you know it. میں نے اتنا ٹائم ویسٹ کر دیا. I couldn't wait anymore.